माशाअल्लाह ये सिलसिला है इसम बा मुसम्मा, तो ये दिलों को सुकून पहुंचाएगा, दिलों को राहत मिलेगी। तो बढ़ते हैं इस प्रोग्राम की तरफ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, दिलों की राहत सिलसिला लेकर एक बार फिर हाजिर हैं और ये कहा जा सकता है कि ज़बरदस्त इसरार, ज़बरदस्त फरमाइश और हर तरफ से मैसेजेस की भरमार। मदनी चैनल पर माह रमज़ान के बाद से एक तांता बना हुआ था मैसेजेस का कि दिलों की राहत सिलसिला दोबारा शुरू किया जाए, क्योंकि दुनिया के कई मुल्कों में लॉकडाउन है और जहां लॉकडाउन नरम भी हुआ है तो वहां स्कूल कॉलेजेस की अभी भी छुट्टियां हैं, तो बच्चे नौजवान सब घर में हैं। और इस सिलसिले की ख़ास बात, इस सिलसिले की जान क़िबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत की जलवा गरी माशाअल्लाह तशरीफ़ भी ला चुके हैं। सुभान अल्लाह, अमीर अहले सुन्नत की आमद मरहबा। तो इंशाअल्लाह अमीर अहले सुन्नत के मदनी फूल भी होंगे, निगरान शुरा भी हमारे दरमियान होते हैं। तो आइए इंशाअल्लाह तिलावत कुरान मजीद इंशाअल्लाह होगी मुख्तसरन, और मुख्तसरन चंद अशार होंगे। अमीर अहले सुन्नत कुछ फरमाना चाह रहे हैं? अच्छा, अजान हो गई है? नहीं, अजान नहीं हुई हुजूर। 10 बजे दे दिया करें अजान। अच्छा, इंशाअल्लाह हर जगह अल्लाह करे फिर शुरू होना सिलसिला ठीक 10 बजे रोज़ाना इंशाअल्लाह। हाँ, मैं भले इंशाअल्लाह मैं कल तो आप लोगों को 10:30 तक मेरी इजाज़त है ना जी, मेरा सिलसिला 10:30 है ना, तो परसों से तो मेरा 10 तक 9:30 बल्कि सिलसिला शुरू हो जाएगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। तो इंशाअल्लाह मैं जल्दी आऊँगा। तो पहले अजान हुजूर कल 10 बजे आप लोग दे देना इंशाअल्लाह, परसों से इंशाअल्लाह फिर इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह। हय्या अलस्सलाह, हय्या अलस्सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। या रब्बल मुस्तफ़ा जल्ल जलालुहु व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा। मौला करीम हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत कर दे, सारी उम्मत की बख्शिश फरमा। या अल्लाह हमारे मरीज़ों को शिफ़ाए कामिला आजिला नाफ़िआ अता फरमा। मौला करीम कोरोना वायरस के मरीज़ों को भी रूबा सेहत कर दे। ऐ अल्लाह दुनिया जहान से कोरोना वायरस की वबा ख़त्म हो जाए। या अल्लाह बे औलादों को नेक औलाद बाआफ़ियत बग़ैर ऑपरेशन के इनायत हो। इलाहुल आलमीन बेरोज़गारों को हलाल और आसान रोज़ी अता फरमा। या अल्लाह टिड्डी दल की जो आफत नाजिल हुई है इसको भी दूर फरमा दे। या अल्लाह हमें आफात व बलियात से महफूज फरमा। इलाहुल आलमीन सारी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा। बे औलादों को नेक औलाद अता फरमा। कहते रहते हैं दुआ के वास्ते बंदे तेरे, कर दे पूरी आरज़ू हर बेकसो मजबूर की। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अमीर अहले सुन्नत के लिए कॉल्स भी आप कर सकते हैं, स्क्रीन पर नंबर्स मौजूद हैं और कुछ ही देर में सवाल जवाब का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। आइए कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत सुनते हैं।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق اللہ العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق اللہ العظیم مجھے مدینے کی دو اجازت مجھے مدینے کی دو اجازت نبی رحمت شفیع امت پلاؤ بلوا کے جام الفت نبی رحمت شفیع امت پلاؤ بلوا کے جام الفت نبی رحمت شفیع امت اگر نہیں میری ایسی قسمت صدا حضوری کی پاؤں لذت اگر نہیں میری ایسی قسمت صدا حضوری کی پاؤں لذت رلائے مجھ کو تمہاری فرقت رلائے مجھ کو تمہاری فرقت نبی رحمت شفیع امت لگاؤ سینے میں آگ ایسی لگاؤ سینے میں آگ ایسی قرار پائے نہ دل
رولائے دن رات تیری الفت نبی رحمت شفیع امت مجھے مدینے کی دو اجازت نبی رحمت شفیع امت میں نام پر تیرے واری جاؤں میں نام پر تیرے واری جاؤں میں عشق میں تیرے سر کٹاؤں میں نام پر تیرے واری جاؤں میں عشق میں تیرے سر کٹاؤں دو ایسا جذبہ دو ایسی ہمت نبی رحمت شفیع امت مجھے مدینے کی دو اجازت نبی رحمت شفیع امت نہ ہو عطا اس کو مال و دولت نہ دیجیے عطار کو حکومت نہ ہو عطا اس کو مال و دولت نہ دیجیے عطار کو حکومت یہ تیرا طالب ہے جان رحمت یہ تیرا طالب ہے جان رحمت نبی رحمت شفیع امت مجھے مدینے کی دو اجازت نبی رحمت شفیع امت پلاؤ بلوا کے جام الفت نبی رحمت شفیع صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ماشاءاللہ مدنی چینل پر ایک بار پھر دلوں کی راحت کا پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں اور انشاءاللہ یہ اب کنٹینیو چلتا رہے گا. اللہ نے چاہا تو کل بھی انشاءاللہ ہم 10:30 بجے ہماری حاضری ہوگی اور امیل سنت بھی انشاءاللہ ہمارے ساتھ جلوہ فرما ہوں گے اور کل عرس جشن ولادت اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے تعلق سے بھی ہمارا یہ سلسلہ جاری رہے گا. اور انشاءاللہ امیل سنت سے آپ کچھ سوالات چاہیں تو بلکہ کریں آپ کے متعلق. پچھلے سلسلوں میں بھی ہم نے امیل سنت کی ذات کے تعلق سے بھی دعوت اسلامی کے تعلق سے بھی کافی سارے ماشاءاللہ باتیں سنی تھی سمجھی تھیں. آج عبدالحبیب بھائی کے آغاز کا کوئی تو ذہن ہوگا. امیر اہل سنت بھی ہمارے درمیان اب تو آج ماشاءاللہ جلوہ فرما ہے. سیدی اگر تلاوت قرآن ہی کے حوالے سے اگر کوئی آپ سے سوال یہ کرنا تھا کہ جب آپ تشریف لائے تو اس کے بعد تلاوت قرآن ہوئی اور ہم نے آپ کی کیفیت دیکھی تو قرآن سنتے وقت کیا ہمارا انداز ہونا چاہیے اور خاص طور پہ جو سورہ قارعہ کی تلاوت ہوئی اس کا کوئی پیغام اگر آپ دینا چاہیں ناظرین کو کہ اس میں کیا رب تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا. اللہ اللہ حدیث پاک میں کہ قرآن حزن یعنی غم کے ساتھ اترا ہے اور اس کو غم کے ساتھ پڑھا جائے یا سنا جائے اس طرح ایک حدیث پاک ہے. اب رہی سورۃ القارعہ تو اس میں قیامت کا ہولناک منظر بیان کیا گیا ہے. اللہ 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 پہاڑ روئی کے گالے کی طرح اڑ جائیں گے اور زمین اپنے بوجھ ڈال دے گی. مطلب یعنی بہت ہی مطلب کہ خوفناک منظر کشی ہے. پھر اللہ کا کلام ہے تو اس میں ظاہر ہے کہ وہ کوئی
कमज़ोरी तो होती नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का कलाम हर तरह से कामिल व अकमल है। फिर वो जिनकी तोलें भारी पड़ गई, हाँ वो सीधे हाथ में जिनकी तोलें भारी पड़ी वो ऐश में होंगे। अल्लाह। वज़न जिनका अमल नामा नेकियों में भारी हुआ, जिनकी हल्की पड़ी तोलें तो वो जहन्नम में होंगे और भड़कती आग में। भड़कती आग में अल्लाह अल्लाह अल्लाह। दिलों तक चढ़ जाएगी और वो खौफनाक मंजर कशी इसमें क़यामत की है। अल्लाह। सूरत तकासुर में भी तब तुम्हें माल की ज़्यादा तलबी ने गाफिल रखा, माल माल करते रहे यहाँ तक कि तुमने कब्रों का मुंह देखा। जो भी माल दौलत के पीछे ख्वार और मारे मारे फिर रहे हैं उन सबके लिए ये बड़ी इसमें मतलब इबरत है। लेकिन बहरहाल हम लोग पढ़ते हैं, हमको असर कहाँ होता है। अल्लाहुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, तुम्हें गाफिल रखा माल की ज़्यादा तलबी ने। माल बढ़ जाए, माल की बहुत ज़्यादा तलबी, ज़्यादा माल मिले मुझे, इसलिए तुमको गाफिल रखा यहाँ तक कि तुमने कब्रों का मुंह देखा, यहाँ तक कि तुम कब्र में जा पहुँचे। ये माल माल बंदा करता रहता है और उस कब्रों में उतर जाता है। तो इस तरह फिर उसमें जहन्नम का भी बयान है। तो ये आयत, ये सूरत मुबारक भी बहुत यानी कि वो डराने वाली है। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक बार फरमाया था कि मैं तुम्हें सुनाता हूँ, तुम में से जिससे हो सके वो रोए, जो रोएगा उसके लिए जन्नत है। तो बाज रोए, सरकार ने जब सूरत तकासुर पढ़ी, बाज रोए और बाज न रोए। तो मज़ीद फरमाया फिर पढ़ता हूँ, रोने जैसा मुंह बना ले, रोने की कोशिश करे, इसमें ये तरगीब मौजूद है। तो कुरान करीम पढ़ कर उस पर बंदा गौर करे, लेकिन गौर हर एक नहीं कर सकता, ना हर एक को इजाज़त है, वो गुमराह हो सकता है। जो मतलब मुफस्सिरीन या तफसीर पर जिसकी नज़र हो ना, वो आयत मुबारक पर गौर कर सकता है। गौर के बड़े फ़ज़ाइल और ताकीदें आई हैं, यानी कि तरगीबात आई हैं अहादीस मुबारक में, लेकिन हैं उन्हीं के लिए कि जो कुरान को समझते हों। हम लोग तो समझते ही नहीं ना, अरबी तो जानते नहीं है, अरबी जानना काफ़ी नहीं है ना। कुरान करीम का तर्जमा भी यहाँ कौन सा एक लफ्ज़ के कई माना होते हैं, तो तफसीर के मुताबिक इसका तर्जमा क्या बनेगा तो ये तो हर एक जानता नहीं। तो इसलिए सभी को गौर, हम लोगों को गौर करने की इजाज़त नहीं है। ये बाद आयतें अल्फाज ऐसे होते हैं कि हर एक थोड़ा बहुत शुद्ध हो तो समझ लेता है इसके माना। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अल्लाह। आइए कुछ कॉल्स शामिल करते हैं। बाबा, पिछले दिनों अमजद अली साबरी की वालदा का इंतकाल हो गया, उनकी दुआए मग़फ़िरत और कब्र में आसानी के लिए दुआ कीजिए। मरहुमा की उम्र 75 साल थी और मदनी मुज़ाकरे से बहुत दिलचस्पी थी। माशाल्लाह मदनी मुज़ाकरा देखने की बहुत शौकीन थी। अल्लाह ताला मरहुमा को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। इनके घर पे हमारी इस्लामी बहनों की ज़िम्मेदारा भी, हमारी जो मदनी काम है वो सब गए थे, तो घर वालों ने भी माशाल्लाह बताया कि मदनी मुज़ाकरा सारे घर वाले बहुत शौक़ से देखते हैं और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी मदनी कामों में भी इन्वॉल्वमेंट की नीयत की, इस्लामी बहनों के मदनी कामों में। इनके भाई भी हैं, तो आपकी तरफ से दुआ हो जाए कि अल्लाह पाक इनकी मग़फ़िरत। अल्लाह करीम मरहुमा को गरीक़ रहमत फरमाए, इनकी बेहिसाब बख्शिश करे और तमाम सोगवारों को सब्र जमील और सब्र जमील पर अजर जज़ील मरहमत फरमाए। आमीन आमीन। ये हो सकता है इनका ताज़ियती पैगाम जी आप तक उसके उनकी लिस्ट पहुंची हुई हो सकता है, आपकी तरफ से तशरीफ ले आएगा। हमारा तो एक सिलसिला बनी हुई है ना, जी जी, तो आ गया होगा जी, क्योंकि जो टच के होते हैं ना वो लोग भेज देते हैं, जी जी, तो वो फिर तफसीली एक ताज़ियत इंशाअल्लाह की तरकीब होती है। और 2 बार ताज़ियत करना भी मना है, जी जी, 1 से ज़्यादा बार मना है, लेकिन मैंने वो सिर्फ वो दुआ की है, बाकायदा ने ताज़ियत नहीं की कि शायद हो चुकी हो। तो 2 दफ़ा ताज़ियत करना इसमें मना आया है या दूसरी बार ताज़ियत करना सुन्नत नहीं है, क्या कहेंगे? है तो मुमानत है, नाजायज़, मुझे तो याद पड़ता नाजायज़ है, क्योंकि वो उसमें तजदीद हुस्न गम रिन्यू होता है।
لیکن اس کی کوئی ڈیٹ بھی ہے؟ مثال کے طور پہ کسی سے 6 مہینے بعد ملاقات ہوئی اس کے کسی عزیز کے انتقال پر، تو اب تعزیت کر سکتے ہیں اس سے؟ نہیں کیا تھا تو اب کر لے، ٹھیک ہے، ورنہ یہ کہ 3 دن کے اندر کرے. ٹھیک ہے. لیکن یہ کہ بعضوں کو نہیں پیغام لیٹ ملتا ہے یا اپروچ نہیں ہوتی، لیکن اب اپروچ تو بالکل ہی آسان ہے. اب تو اتنے کمیونیکیشن کا نظام فاسٹ ہو گیا ہے کہ دنیا میں کہیں بھی ہو تو وہ فون کے ذریعے یا واٹس ایپ کے ذریعے تعزیت کر سکتا ہے. لیکن حضور یہ رواج ہے ویسے کہ اگر کسی کے گھر میں کسی کا انتقال ہوا ہو اور کچھ عرصے بعد اس کے گھر پہ کوئی مہمان یا کسی دوسرے شہر سے لوگ آتے ہیں تو پہلے آ کر وہ فاتحہ کرتے ہیں کہ آپ کے والد صاحب کا یا والدہ کا انتقال ہوا تھا اور تعزیت کرتے ہیں، تو اس میں حرج نہیں ہے پہلے نہ کی ہو تو؟ نہ کی ہو تو حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے. ایک اور کال کی طرف چلتے ہیں. میں یونس ستاری کولمبو سری لنکا سے. امیر اہل سنت کے بارگاہ میں میرا یہ سوال ہے کہ یہاں عید کے دوسرے دن مسلسل 6 روزے رکھتے ہیں اور 7واں دن یہ عید مناتے ہیں، بولتے ہیں یہ 6 روزہ عید ہے، ایسا منانا کیسا؟ اس کے بارے میں تھوڑا وضاحت فرما دیں. یہ زیادہ تر ہماری مہمن برادری میں غالباً ہے کہ وہ عید کے دوسرے دن سے روزہ رکھنا ضروری سمجھتے ہیں. اگر شوال کے 6 روزے جو ہے رمضان شریف کے بعد پورے مہینے میں جب بھی رکھے، تو بہتر یہ ہے کہ ایک دن چھوڑ کر ایک دن رکھے، اور دوسرے دن سے رکھنا بھی کوئی ضروری نہیں ہے. تو یہ بس عوامی ہے، شش عید کرتے ہیں، سسا عید بولتے ہیں میمن میں، میمنی زبان میں. تو یہ عوامی ہے، سسا عید کرتے ہیں، اس میں کوئی دعوت وغیرہ بھی کرتے ہیں. پہلے تو یہ ہوتا تھا، اب ہو سکتا ہے کہ مدنی چینل کے بعد کمی آ گئی ہو. اس دن اچھا پکتا تو ہے گھر میں کہ آج وہ روزے پورے ہو گئے تو ششا عید کے روزہ ہے، آج افطار، اس دن اچھا کچھ انتظام کرتے ہیں. اب بھی کر رہے ہیں جی، گھروں میں ہوتا ہے چھوٹا موٹا، گھر کے اندر، گھر والے 6 دن وہ مسلسل رکھتے. جی دوسری عید سے شروع کر دیں. یہ عورتوں میں ہے، یہ ان کی غلط فہمی ہے. 6 دن جائز ہے رکھنا، ناجائز نہیں ہے، لیکن بہتر وہ کہ ایک دن چھوڑ کے ایک دن، کیونکہ عید کے دوسرے دن سے روزہ رکھنے کا ضروری اگر قرار دیا جائے تو پھر بہت سارے لوگ نہیں رکھیں گے کہ عید کے دوسرے دن، عید کے دن ہوتے ہیں تو ذرا دعوتوں کا اور سیر و تفریح کا وہ رجحان ہوتا ہے نا، روزہ رکھنے میں یہ سب نہیں ہو سکے گا نا. یوں مطلب یہ ایک نقصان بھی ہے، اور ضروری سمجھنا دوسرے دن کو کہ ورنہ تو وہ شوال کے 6 روزے ہوں گے نہیں تو گناہ گار ہوگا کہ شریعت نے ضروری قرار نہیں دیا نا، یا نہیں وقائیں گے، مانے نہیں جائیں گے. تو یہ بھی جائز نہیں کہ ایسا ذہن بنا لینا اپنے طور پر، تو یہ غلط ہے. اور اگر لازمی نہ سمجھے بلکہ اب 6 رکھتا ہے کوئی تو بھلے رکھے عید کے بعد سے، لازمی نہ سمجھے اس کو، ایسے ہی ہو سکتا ہے، یہ نہیں. یعنی آج بھی کوئی شروع کرنا چاہتا ہے کہ کل سے شروع کر دوں تو بالکل کر سکتے ہیں. کل پورے تو پیر شریف ہے، کل سے تو شروع کرنا زیادہ اس کے لیے میرا خیال ہے. ایک پیر شریف تو گزر گئی، عید کا دوسرا دن بھی وہ پیر شریف تھی، تو بالکل کر سکتے ہیں، آخری دنوں میں بھی کر سکتے ہیں، اچھا پورے مہینے میں جب بھی کر سکتے ہیں. کسی کے روزے باقی ہوں، اسلامی بھائی یا اسلامی بہن کی قضا ہو باقی ہو، تو وہ شوال کے روزے رکھے یا قضا رکھے؟ عید کے بعد وہ قضا کر لے، پھر شش عید کے رکھ لے. قضا جلدی کرنی چاہیے نا. دونوں کی نیت ساتھ تو نہیں ہو سکتی نا؟ نہیں، تو کل پیر شریف کے روزے کی اور یہ شوال المکرم کے روزے کی نیت تو ساتھ ہو سکتی ہے کہ نہیں؟ میرا خیال ہے شاید اس پر ہمارا پچھلے سال ہوا تھا کہ یہ چونکہ دونوں نفل ہیں تو ہو جائے گی. قضا روزے کی اور شاید نفل روزے کی نیت ساتھ نہیں ہو سکتی تھی، اور یہ دونوں کی نیت شاید ایک ساتھ کا مجھے یاد پڑتا ہے کہ ہم نے، واللہ عالم. دیکھو اگر مفتی صاحب سن رہے ہوں گے تو پیغام دے دیں گے انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک. جی کال دیجیے گا. سر میرا سوال ہے امیر اہل سنت سے کہ اعلیٰ حضرت کا ایک کلام ہے جو صلاۃ ہم پڑھتے ہیں جمعہ کے بعد، تو نبی تو میرا سراپا معجزہ ہے نا، اس میں ایک بات ہے دور و نزدیک کے سننے والے وہ کانے لالے کرامت پہ لاکھوں سلام. نبی صحیح کا معجزہ ہوتا ہے یا کرامت؟ میں نے یہ سوال پوچھنا ہے. اعلیٰ حضرت نے یہ جو ہے لکھا ہے. سبحان اللہ. دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، یعنی سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مبارک کانوں کو اللہ نے یہ طاقت بخشی کہ یہ دور کی بھی سن لیتے تھے اور نزدیک کا تو عام آدمی بھی سنتا ہے. تو یہ دور و نزدیک
हर तरह से सुन लेते थे प्यारे आका, आप भी सुनते हैं। काने लाले करामत पे लाखों सलाम, यानी यहाँ कान जो दूसरे ये काने लाले करामत जो मैं समझ सकता हूँ, यहाँ मुराद ये कान नहीं है जो सर में है, बल्कि कान उसको बोलते हैं ना, सोने की कान, हीरों की कान, इसको इंग्लिश में पता नहीं क्या बोलते हैं, ज़मीन से जो निकलता है, मादनियात निकलती हैं तो वो कान कहलाती है। जो उर्दू जानने वाले समझ रहे होंगे, तो हो सकता है सवाल करने वाले भी समझ रहे होंगे। तो ये कान लाले करामत, लाल ये बहुत कीमती पत्थर है, हीरा है ना, तो इन्हें करामत या अजमत, इज्जत, करामत, तो यानी कि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो मुबारक कान थे ना, वो आम कान नहीं थे, बल्कि इज्जत वाली कान का एक कीमती मोती और हीरा थे। यहाँ कान की अजमत बयान की गई है। मेरी जो समझ में आया वो मैंने अर्ज किया। वल्लाहु ताला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर, ये जो बात है करामत और मौजज़ा, ये वैसे सवाल बड़ा अच्छा था कि इनको ये पता था कि अंबिया का मौजज़ा होता है और लफ्ज़ करामत क्यों यूज़ हुआ। तो ये भी आज बता दें कि अंबिया के लिए क्या इस्तेमाल करें, औलिया के लिए क्या इस्तेमाल करें, इसमें मिस्टेक हो जाती है। बाज़ औक़ात लोग अपने बारे में कहते हैं मेरे साथ तो आज मौजज़ा हो गया, तो वो ये अल्फाज इस्तेमाल करने चाहिए कि नहीं? ये नबी से इजहार नबुव्वत से पहले कोई ऐसी बात सादिर हो जो आदतन मुहाल ने के जो नहीं, मतलब नहीं हो सकती, आम तौर पे जो नहीं हुआ करती, तो जैसे कि किसी ने हाथ उठाया पंखे की तरफ, पंखा खुद बहुत चल पड़ा, रिमोट कंट्रोलर नहीं है, फिर हाथ नीचे कर दिया या इशारा कर दिया कि रुक जा, तो पंखा रुक गया मिसाल के तौर पे, तो ये नहीं हो सकता ना। तो ये एक आदतन जो आम तौर पे जो नहीं होती चीज़ वो इसने की। तो अब ये इस तरह का काम अगर नबी से बग़ैर इज़हार नबूवत, कभी इनसे नबूवत ज़ाहिर नहीं हुई और ये हुआ, तो इसको कहेंगे इरहास। अलिफ रा मदीना के आखिर में जो आती है हा, वो हा, अलिफ स्वाद, इरहास। और अगर इज़हार नबूवत के बाद हुआ तो मौजिज़ा, वली से ऐसा सादिर हुआ, सहाबी से या वली से, तो इसको कहेंगे करामत। और मोमिन से, जिसकी विलायत मशहूर नहीं है, पता नहीं है, आम मुसलमान है, अहले ईमान है, मोमिन, तो उससे ये जाहिर हुई इस तरह की चीज़, तो उसको बोलते हैं मऊनत। अवाम हमारे यहाँ इसको भी करामत ही बोलती है, लेकिन ये है मऊनत। और अगर किसी फासिक, मसलन दाढ़ी मुंडा है, छोटी दाढ़ी है, नमाज नहीं पढ़ता, गालियाँ बकता है, औरतों से हाथ चुमवाता है, पाँव दबवाता है औरतों से, बेपर्दा औरतों में बैठता है, की करके हंस रहा होता है, कई ऐसे मिलेंगे जो मतलब यानी कि लोग इनको बाकरामत बोल रहे होते हैं। तो ऐसों से सादिर होना या काफिर से ऐसी चीज़ जाहिर हो, तो इसको कहेंगे इस्तिदराज। ये इसकी तकसीम है। तो आम आदमी बोलता है मेरे साथ मौजज़ा हो गया, तो नहीं बोलना चाहिए, ये मौजज़ा कहने की जगह नहीं है। बस मेरे साथ एक अनहोनी बात हो गई, अनहोनी या अनोखी, जब बस करिश्मा हो गया आज, तो ये भी बोलने में हर्ज नहीं है। मौजज़ा बोलते हैं, लेकिन मैं इसको नाजायज़ नहीं कह रहा, लेकिन ये मौजज़ा कहा नहीं जाए कि वो नबी के लिए ख़ास है। लेकिन ये जो लोग कैसे कर लेते हैं, आप जो कहते हैं कि बेनमाजी भी हैं और गलत काम भी कर रहे हैं और उनके कमालात भी नज़र आते हैं, फिर लोग उनसे मुतासिर हो जाते हैं कि हमारे सामने उसने ऐसी बात कर दी, ऐसी चीज़ को अचानक हाजिर कर दिया, शोभदा दिखा देते हैं, तो ये फिर कैसे कर लेते हैं? इस तरह के शोबदे जो है ना, वो तो जो जादूगर होते हैं वो भी दिखाते हैं, मैजिशियंस जो होते हैं कितने दिखाते हैं और अजीब अजीब दिखाते हैं शोबदे। तो जैसा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले पर जादूगरों ने, तो कुरान का वाक़या है, तो 70,000 जादूगर, तो उन्होंने रस्सियाँ फेंकी, वो सांप बनकर
موسیٰ علیہ السلام کی طرف غالباً بڑھنے لگے یا وہ بہرحال وہ سانپ بن کے رینگنے لگے. تو حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مبارک ہاتھ میں جو عصا تھا اسٹیک وہ زمین پر ڈالی تو وہ بہت بڑا اژدہا بن گیا, بہت بڑا سانپ بن گیا. تو اس اژدہے نے, اس سانپ نے ساری رسیوں کو نگل لیا. سارے سانپ جادوگر کے تھے وہ اس ایک سانپ نے کھا لیے. تو موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ, جادوگروں کا استدراج. جادوگروں نے جب یہ دیکھا تو بس ان کے دلوں میں ایمان کی چمک پیدا ہو گئی کہ یہ موسیٰ علیہ السلام کہ ہمارا جادو انہوں نے توڑ دیا اور اتنے ساروں کا, اور یہ سارا ہڑپ کر گیا, یہ ایک لاٹھی ہڑپ کر گئی, تو یہ آدمی غلط نہیں ہو سکتا. تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام مطلب آمنا برب موسیٰ و ہارون, ان کا ہم موسیٰ ہارون کے رب پر ایمان لائے. سب سجدے میں گر گئے, اللہ کے حضور سجدہ کیا ان لوگوں نے. تو یہ موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا. تو یوں مطلب ہے کہ دجال جو آئے گا نا, جب دجال ظاہر ہوگا تو یہ بھی شعبتیں دکھائے گا. تو بعض لوگ ایسے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو بولے یار اپنے پکے, بہت پکے, اپنا کچھ نہیں ہو سکتا. یہ بعض لوگ جو بدمذہبوں سے الجھتے ہیں نا, یار میں پکا ہوں, پکا, خالی سنتے ہیں یار کیا ہوتا ہے سننے میں, اور تیرے کو 5 کلمے تو آتے نہیں ہیں یار, ایک کلمہ صحیح پڑھنا آتا نہیں ہے, ترجمہ اس کا یاد نہیں ہے, تو بولتا میں پکا ہوں, مجھے سب آتا ہے, میرے کو کچھ نہیں ہوتا. تو یہ میں چوٹ کرنے کے لیے عرض کر رہا ہوں, جس کو 5 کلمے آتے بھی ہو نا تو اس کو بھی اجازت نہیں ہے کہ بدمذہبوں سے جا کے بھیڑے. یہ تو کوئی ماہر فن ہو نا, عالم دین ہو, وہ بھی اس فن کا ماہر ہو. فن مناظرہ بھی ایک فن ہے, تو وہ اس سے بات کر سکتا ہے. ہم کو ہر ایک کو اجازت نہیں ہوتی کہ اس میں ایمان کا خطرہ ہوتا ہے. خیر, تو وہ بولیں گے ہم تو یار پکے, اپنے کو کچھ نہیں ہوتا, دیکھتے ہیں دجال کرتا کیا ہے. تو دجال جو ہے نا, اس کو جب دیکھیں گے نا, دجال تو اشارہ کرے گا بادلوں کو تو بارش برسنا شروع ہو جائے گی, زمین کو اشارہ کرے گا تو سبزہ اگنا شروع ہو جائے گا. تو جب اس طرح کی وہ دجال کی کیفیات, یہ استدراجات دیکھیں گے نا, تو یہ بولیں گے یار یہ واقعی یار یہ تو خدا ہے, خدا می برساتا ہے, سبزہ اگاتا ہے, یہ اور کوئی تو کر نہیں سکتا. تو یوں وہ گمراہ ہو جائیں گے, اس کے جال میں پھنس جائیں گے. تو اس لیے وہ دیکھنا بھی منع ہے اس طرح کی چیزیں. اور بد مذہب یا غیر مذہب جو ہوتے ہیں ان کے پاس اسی طرح جو اس طرح کے لوگ جو فاسق و فاجر ہوتے ہیں اور اس طرح کے کرتب دکھا رہے ہوتے ہیں, واقعی یہ اس طرح کے انداز ان کے بھی ہوتے ہیں, اسی انداز دکھاتے ہیں کہ آدمی پھنس جائے. تو ان سے بھی دور رہنے میں عافیت. ایک وہ واقعہ اعلیٰ حضرت نے بھی بیان فرمایا, کتابوں میں بھی لکھا ہوا ہے کہ ایک شخص کے پاس ایک شخص ایک بزرگ کے پاس حاضر ہوا. یہ بادشاہ ایک بزرگ کے پاس حاضر ہوا. بزرگ کی خدمت میں کسی نے وہ کچھ سیب نظر کیے تھے, یا بادشاہ تھا, کوئی آدمی تھا, وہ حاضر ہوا. تو بزرگ کے پاس کچھ سیب تھے, تو ایک لال چمکدار نمایاں سیب پر کی نظر پڑی اور دل میں سوچا کہ اگر یہ بزرگ میرے دل میں جو سیب ہے نا, بس یہ مجھے اٹھا کر دے دیں تو میں مان لوں کہ یہ پہنچے ہوئے. تو وہ بزرگ جو تھے انہوں نے کہنا شروع کیا کہ میں تھوڑا سیاحت پر تھا, کہ میں سفر پہ تھا, ٹور پہ. تو اس میں ایک شخص کے پاس بڑا عجیب و غریب گدھا تھا, ڈونکی. تو وہ اس کا تماشا اس طرح کا تھا کہ وہ لوگ اکٹھے ہوتے, کچھ بیٹھ جاتے, اور اس کا پین جو ہے یہ اس کے پاس رکھ دیتے, چشمہ اس کا اس کے پاس ہو جاتا, رومال اس کا اس کے پاس رکھ دیتے, بدل دیتے. اور پھر وہ گدھا جو ہے نا یہ اس کے کمرے سے باہر نکالا جاتا, اور وہ گدھا اپنے سر سے
ہر ایک کی چیز اس کے پاس دھکیل دیتا تھا. جس نے پین رکھی تھی دوسرے کے پاس اس کی پین رکھنے والے کے پاس آ جاتی, اس کو رومال دھکیل دیتا اس کے پاس, اس طرح کر رہا تھا. تو پھر اس بزرگ نے اس سیب اٹھایا اور دیتے ہوئے کہا کہ اگر میں نے تمہارے دل کی بات رکھ بھی لی تو میں نے اس گدھے سے بڑھ کر کمال کون سا کیا. تو یوں وہ دل کی بات جانتے تھے وہ بزرگ, لیکن یہ کہ یہ سمجھا دیا کہ دل کی بات بتا دینا یہ کمال نہیں ہے. اصل کمال جو ہے شریعت کی پابندی ہے, کہ اللہ کے فرائض کی پابندی, اس کے واجبات کی پابندی, پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کی پابندی. اصل چیز یہ دیکھنے والی ہے, ورنہ یہ شعبدے بھی ہو سکتے ہیں اور آدمی مطلب اس میں گمراہ ہو بھی جاتا ہے, پھنس جاتا ہے. تو اصل چیز شریعت کی پابندی ہے. اللہ کریم ہمارا ایمان سلام. آمین آمین آمین. صلو علی الحبیب صلی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ تعالی وسلم. علی یہ محمد. وہم کا کوئی علاج ہے؟ وہ مشہور مقولہ ہے وہم جو علاج تھا لقمان حکیم مٹے پڑھنے, ہاں یہ میمنی میں بچپن سے جس کو کہتے بچپن ہیں سے سن وہ رہے ہیں. زمانے سے سنا ہوا ہے. تو اس میں یہ کہ نفسیاتی اثر ہے. یہ نفسیاتی جو امراض ہوتے ہیں نا اس طرح کے, اس کا علاج بھی اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ آدمی اس پر توجہ نہ دے. اب جب پتہ ہی چل جائے کہ ہے وہم تو پھر اب اس پر دھیان کیا دینا تھا. کبھی کو ٹکرایا آپ کو وہم والا؟ وہمیل ہے, وہمیل ہے. وہمیل تو ہر ٹکراتے رہتے ہیں تھے. اب تو آج کل تو لاک ڈاؤن ہے. تو وہمی والے تو کو کیسے پتا چلے کہ میرے کو وہم ہے؟ وہ تو مانتا ہی نہیں ہے. کئی تو ایسے وہمی ہوں گے جو یہ ماننے کو تیار نہیں ہوتا کہ میرے کو وہم ہے. نہیں بھائی میرے کو وہم نہیں ہے, ایسا بھائی نہیں آپ کو وہم ہے, وہ نہیں مانتا وہمی لا. تو اس کا وہمیل ہے, وسوسوں کا بیچاروں کو مرض ہوتا ہے, وسوسے یہ بھی ہوتے تکلیف میں. اس سے خود بھی بیمار ہو جاتے ہیں نا, گھر کا ماحول بھی برباد ہو یہ جاتا خود ہے. بیماری ہے ہاں وہمات جو ہے. تو یہ وہمی وہ جو وہمی ہوتے ہیں ان کو کس طرح آپ بتائیں؟ مثال کو کوئی وہمی سنتا ہو آپ کو کہ میرے کو وہم ہے, میں جب بھی گھر میں آتا ہوں میں بیمار ہو جاتا ہوں, میں جب بھی گھر میں آتا ہوں بیمار ہو جاتا ہوں, اور بظاہر کوئی گھر میں ایسی چیز نہیں ہے اس کو وہم پڑ گیا, یا میں جب بھی وہاں جاتا ہوں بیمار ہو جاتا ہوں. میں نے یہاں رکھا تھا وہ قلم پین, یہ یہاں آ کیسے گیا؟ کیسے چکر ہے. پیالہ میں نے بالکل یوں رکھا تھا اور سیدھا یہ الٹا کیسے ہو گیا؟ ہے یار کچھ اس گھر میں ہے. اب وہ گھر میں ہے تو صحیح, بچے کی امی ہے نا, ہاں تو اس نے وہ الٹے کو سیدھے کو الٹا کر دیا اور قلم اٹھا کے وہاں رکھ دیا ہوگا. یا وہ گڈو اور پپو بھی تو گھر میں ہے نا یار, کچھ تو ہے نا, بہت کچھ ہے گھر میں. تو یوں مطلب وہمات آدمی پالتا ہے اور بیچارہ خود ہی تکلیف اٹھاتا ہے یار. وہ غلام رسول کا خاکہ اپنے اس پہ اینیمیٹڈ خاکہ جو ہوتا ہے نا جی, بچوں کے مدنی چینل پر, کڈس مدنی چینل پر, ایسا دلچسپ خاکہ دکھایا تھا. وہ ایک دن میں شاید کھانا کھا رہا تھا اور یہ آیا مدنی خاکہ ان کا اینیمیٹڈ خاکہ. تو یہ جو بھی خاکے ہوتے ہیں نا مدنی چینل پر, ان میں اس کے ذریعے نصیحتیں ہوتی ہیں, سمجھایا جاتا ہے, مدنی پھول دیے جاتے ہیں. تو ایک کارٹون جو تھا وہ بھوت کی کہانی پڑھ رہا تھا. اب وہ کہانی پڑھتے پڑھتے وہ اس کے اندر خوف طاری ہوا, تھا بھی رات کا ٹائم. تو اب اس کو یوں خوف طاری ہوا کہ یار بھوت بھوت. تو اتنے میں کوئی بلی اتفاق سے اور ڈسٹ بین میں اس نے منہ ڈالا اور گری, تو آواز ہوئی بلی کی. اس طرح کوئی شاید وہ دروازہ زور سے ہوا سے کھڑکا, یہ تو سر پہ پیر رکھ کے بھاگا, باہر نکل آیا, بھوت بھوت بھوت. اب اس کے دوست ملے کیا ہو گیا, بھوت بھوت کر کے ابھی سب بھاگنے لگے. تو اس میں ایک موٹا دکھایا لڑکا ببلو, اس نے کچھ بورڈ لگایا ہوا تھا اپنے اوپر کہ وہ فلاں کو یہ ڈھونڈ رہا تھا, سمجھے, لیکن وہ اس کا اسٹائل ایسا دھپ دھپ کر کے وہ چلتا ہوا اس کو دکھایا تھا.
تو اب یہ اور ڈرے کہ بھوت آ ہی گیا کیا, بغیر سر والا بھوت. بغیر سر والا ہوں, کیونکہ سر چھپا ہوا تھا سارا وہ سکھانے کے لیے. تو بڑا مطلب دلچسپ اور سنسنی خیز وہ خاکہ. آخر کار پھر وہ جو غلام رسول تھا نا وہ بھی ان میں شامل ہو گیا, تو وہ ڈرتا نہیں تھا, وہ بولتا تھا نہیں یار تم نہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا یار, کچھ نہیں ہے, ڈرو نہیں. تو وہ غلام رسول کھڑا ہو گیا اور یہ اس کو وہ بھی قریب آ گیا. کیا غلام رسول ڈرا نہیں, وہ گھبرائے ہوئے تھے. تم کون ہو, تم کیا ہے؟ بولا میں آج پہلے رہنے آیا ہوں یہاں, تو میں ڈھونڈ رہا ہوں, میرا ایک دوست یہاں رہتا ہے, تو اس لیے میں نے وہ لکھ کے لگایا اور آوازیں لگا رہا ہوں کہ یہ مطلب ہو تو مجھے مل لے. وہ تو یوں پتا چلا کہ یہ بھوت یوں تھا, اتفاق سے تھا موٹا بیچارہ, اس کا نام رکھ دیا ببلو. اب یہ ببلو ان کا دوست ہے, اب یہ خاکوں میں ببلو ہوتا ہے. سنیے, تو یہ بڑی دلچسپ کہ ڈر لگے تو یوں پڑھ لینا چاہیے, اور بھوت وغیرہ کا کھوٹا وہم نہیں. جن بھوت ہوتے ہیں ڈراتے ہیں, گھر پہ اثرات اور یہ بھی ہوتے ہیں, لیکن ہم ہر دوسرے آدمی کو تو نہیں ہوتے نا, کسی کو نصیب میں ہو تو ہو جائے, ورنہ یہ مخلوق بھی انسان سے ڈرتی ہے. کہ میں آپ کو صحیح بولتا ہوں, ڈرتے ہی, اگر ڈرتے نہ ہوتے نا تو ہم زندہ نہ رہ سکتے. تو وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. تو اس کے یہ اورات پڑھ لو, وہ اورات پڑھ لو, وہ غلام رسول یہ سمجھایا اور ان کا خوف اڑایا اس نے. غلام رسول اینیمیٹڈ مبلغ ہے, یہ خاکوں میں یہ ہوتا ہے امامے کے ساتھ اور سمجھاتا رہتا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, یہ بول رہے ہوتے ہیں, اور یہ بہت اچھا سلسلہ. یہ کڈس مدنی چینل, یہ انقلاب ایک برپا کر رکھا ہے اس نے بچوں میں. یوں کہہ سکتے ہیں میرا خیال ہے کہ جتنے مذہبی گھرانوں کے بچے ہیں نا, دعوت اسلامی والے جو بیچارے تنگ ہوتے ہوں گے کہ یہ بچے کارٹون اور یہ گناہ بھرے چینل تو ایمانوں تک پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں, تو ان کو عمل سے کیا دلچسپی بچوں کے. تو اس طرح مطلب ہے کہ یہ چھتری مل گئی ہے مسلمانوں کو اور عاشقان رسول کو. چھوٹے چھوٹے بچے بھی شوق سے دیکھتے ہیں. اور غلام رسول کا تو ہمارا حسن رضا بھی دیوانہ ہے. روزانہ غلام رسول کو تو مدینے بھی لے جائیں گے نا. سبحان اللہ. اس دن میرے کو یاد پڑتا, بول رہا تھا ابھی پرسوں ترسوں, مدینے جائیں گے تو غلام رسول کو مدینے لے جائیں گے. یا سیدی کئی بچے آتے ہیں اور آ کر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں غلام رسول سے ملنا ہے. جو باہر سے آتے ہیں نا پنجاب وغیرہ سے, تو مجھے بھی ملے, اچھا مجھے یو کے میں بدری ملنے ملے کہ کراچی آؤں گا اور غلام رسول سے ملوں گا. آپ کی بھی تو ملاقات ہوئی ہے مجھے کہتے ہیں, تو پھر ہمیں بھی ملنا ہے. وہ ہم نے ایک سلسلہ کیا تھا, اس میں وہ تھوڑا سا دکھایا تھا ساتھ, تو کہتے میں نے سمجھایا کہ وہ میرے سامنے نہیں, اینیمیشن ہے. اچھا مدنی چل کے ناظرین, شام 4 سے 6 روزانہ کڈز مدنی چینل پر آتا ہے. اس میں بہت سارے بچوں کے پروگرام ہوتے ہیں. اور ہم نے ایک اور کام آپ کے لیے یہ کیا ہے کہ اب بچوں کے ہاتھ میں نارملی موبائل وغیرہ ہیں, تو آپ اپنے بچوں کے موبائل میں اگر یہ سارے خاکے یا مریم کی باتیں, بچوں کے پروگرامز, بہت پیارے پروگرامز ہیں, تو وہ آپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہیں تو کڈز مدنی چینل کے نام سے ہمارا یوٹیوب مدنی چینل بھی ہے. تو یوٹیوب چینل ہے, تو وہاں کڈز مدنی چینل کے نام سے آپ سرچ کر لیں, تو وہاں سے موبائل فون میں یا اپنے کسی بھی الیکٹرانک ڈیوائس میں آپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہیں. کئی گھروں کے اندر اسمارٹ ٹی وی لگے ہوئے ہوتے ہیں, جس میں وہ ٹی وی کے اوپر بھی, اسکرین پر بھی اپنی مرضی کے ٹائم کے مطابق کڈز مدنی چینل یوٹیوب سے چلا سکتے ہیں, اور بچے بیٹھ جاتے ہیں اور وہ دیکھتے رہتے ہیں. اور بعض اوقات بچے ایک ہی پروگرام کو بار بار دیکھتے ہیں. جس مدنی خاکے کا اینیمیشن خاکے کا امیر اہل سنت نے فرمایا, وہ بھی کڈز مدنی چینل یوٹیوب پر موجود ہے, تو آپ وہاں جا کر اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں, اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں. اگر ہمیں مل گیا تھوڑی دیر میں تو انشاءاللہ کچھ تھوڑا سا آپ کو اس کی جھلک بھی دکھائیں گے. اگر اپنی اور اپنے بچوں کی دنیا اور آخرت بہتر بنانا چاہتے ہیں نا, تو مہربانی کر کے گناہ بھرے چینلز اپنے گھروں سے اس کو نکالا دیں. اور یہ کارٹون جو ہوتے ہیں نا, یہ مہربانی کر کے نہ دکھائیں. کارٹون مارا ماری سکھاتے ہیں, خدا جانے ایسی گندی چیزیں سکھا رہے ہوتے ہیں کہ خدا کی پناہ. مجھے دیکھنے کا تجربہ نہیں ہے, لیکن ظاہر میں بھی سنتا رہتا ہوں لوگوں سے, تو یہ بہت خطرناک ہیں. تو مہربانی کر کے یہ نہ دکھائیں. یہ نہیں کہ بچہ پھر آپ کو ہی سوتے میں کچھ کر ڈالے, مار دھاڑ کر دے. آپ نے غلام رسول کے مدینے جانے کی بات کی تو میسج آ گیا, جو بناتا ہے اسے تو لے جائیں. ہماری وہ اینیمیشن ٹیم والوں کی طرف سے میسج آ گیا ہے. اللہ اللہ. غلام رسول ماشاءاللہ بڑا بہترین مبلغ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب تو
कुछ उम्मीदें तो हुई हैं मस्जिद नबी शरीफ की नमाजों के और मनाजिर जी माशाल्लाह, तो आ आज रहे तो सारा दिन माशाल्लाह मस्जिदें खुल रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह करे यार ये जो सोशल डिस्टेंस और ये सब ये कोरोना वायरस चला जाए ना तो ये भी फिर खत्म हो जाएगा। सोशल डिस्टेंस मज़ा नहीं आता, सोशल डिस्टेंस और ये ना खपे यार, क्या मतलब। अल्लाह बस हमारे हाल पर रहम करे। हम कौन सी नमाजें पढ़ते हैं यार, लोग नमाजें कौन सी पढ़ते हैं, अब जो पढ़ते हैं सोशल डिस्टेंस। इन दिनों किड्स मदनी चैनल की टाइमिंग शाम 5 से 7 बजे तक है। आजकल मदनी चैनल पर किड्स मदनी चैनल का जो टाइम है शाम 5 से 7 बजे तक। जी फिर वो रिकॉर्डेड जो दोबारा जो चलता है क्या बोलते हैं उसको यार, रिकॉर्डेड रिपीट ये भी सुबह चलता है ना। रिपीट वो भी बताते हैं इंशाल्लाह। हाँ सुबह चलता ही है, हम सुबह ही देखते हैं, कभी कभी नाश्ता करते हुए चलाते हैं ना तो ये आ रहा होता है। और 6 से 8 या 7 से 9 सब कुछ टाइम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। सुबह 5:30 से 7 बजे रिपीट टाइम है, जो सुबह फजर के बाद अगर चाहें तो 5:30 से 7 बजे के दरमियान किड्स मदनी चैनल का रिपीट टाइम है पाकिस्तान के टाइम के मुताबिक। नहीं कुछ यार गलत फहमी हुई है, 8 बजे तक चल रहा होता है यार। आजकल होगा ना वो, आपने ये आज का बता रहे हैं, जरा दोबारा चेक कर अच्छा लें। हो सकता है हाँ कुछ जी चेंज हुआ अब टाइम चेंज हो गया हो। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। जी रेडी है। नमान भाई आप मालूम करें कि गुलाम रसूल भाई घर पे हैं या नहीं, जब तक मैं यहीं खड़ा हूँ। कौन? जी मैं नमान हूँ। क्या गुलाम रसूल भाई घर पर हैं? जी हैं। नमान भाई क्या गुलाम रसूल भाई घर पर नहीं है? नहीं वो तो घर पर ही हैं। तो आपने बुलाया क्यों नहीं? आपने तो सिर्फ मालूम करने का कहा था। अरे नमान भाई, अरे ये बिजली इस वक्त कहाँ गायब हो गई? जी मदनी चैनल के नाज़रीन, छोटी सी झलक आपको दिखाई है और ये पूरा अगर आप देखना चाहते हैं, अपने बच्चों को दिखाना चाहते हैं और इसमें भी कोई खौफ नहीं फैला गया। बेसिकली जब आप पूरा देखेंगे तो बच्चों के खामखा के डर को गोया ख़त्म किया गया, आयतुल कुर्सी की फजीलत बयान की गई। तो इंशाल्लाह आप इसको पूरा देखेंगे तो बहुत कुछ सीखेंगे। यहाँ मैं एक और बात बताना चाहता हूँ कि वैसे भी मदनी चैनल एक आपका मदनी चैनल है, बहुत कुछ हमें सिखाता है, लेकिन ख़ास तौर पर जो एनिमेशन का काम है, जो ग्राफिक्स को समझते हैं वो जानते हैं ये बहुत महंगा और बड़ा एक्सपेंसिव काम है। हम मज़ीद चाहते हैं कि इस तरह के एनिमेटेड आपके लिए स्टोरीज़ हों, प्रोग्राम्स हों और बच्चे उसे बहुत शौक से देखते हैं। हमारे कई खाके तो वो हैं जो मिलियंस व्यूज़ में हैं यूट्यूब पर, अगर आप चेक करेंगे तो इतना बड़ा ये काम हो रहा है, लाखों बच्चे देखते हैं इसको। तो आप हमारे साथ मज़ीद अपना ताउन भी जारी रखें, मदनी चैनल को सपोर्ट करते रहें ताकि ये आगे जाके, तो हमारा प्लान ये है कि किड्स सेपरेट मदनी चैनल एक हो जाए, किड्स चैनल जिस पे 24/7 सारा दिन जो है बच्चों के प्रोग्राम्स आएँ। लेकिन आप समझ सकते हैं कि उसके लिए एक बहुत बड़ा एक्सपेंडिचर रिक्वायर्ड है, लेकिन आपकी दावत इस्लामी ये कर रही है। और एक और कमाल की बात बताऊं कि ये मदनी खाका कह लें या किड्स का जो ये एपिसोड जब भी आता है, ये फौरी तौर पे विद इन बाज़ तो एक दिन के अंदर चंद घंटों में ये कई ज़बानों में इसको हम कॉपी कर लेते हैं। यानी ये बंगला ज़बान में भी आ जाता है, फिर इंग्लिश में भी आ जाता है, कई मुल्कों की ज़बानों में आ जाता है, अरबिक में आ जाता है, ताकि उन ममालिक के बच्चे भी इसको देखें और उससे वो ज्वाइंट हो जाएं और गलत चीज़ों से बचकर इल्म दीन सीख सकें। क्या 1 मिनट का कितना इसमें अंदाज़ा? तकरीबन हमने हिसाब किया था कुछ अर्सा पहले, अभी राइट तो मुझे नहीं पता, तकरीबन 1 मिनट का खाका बनाने पर 1 लाख रुपए खर्च होते हैं। हाँ तो अगर कोई पूरा खाका
इस तरह बनाने के लिए हमको देना चाहिए। तकरीबन 4-5 मिनट का हमारा एक नॉर्मली बनाते हैं, ये तो तकरीबन 10 मिनट का था, लेकिन अब 4-5 मिनट का हम बनाते हैं। तो अगर कोई इस तरह स्पॉन्सर भी करना चाहते हैं तो कितनी बड़ी नेकी है कि लाखों लोग देखेंगे, लाखों बच्चे देखेंगे, और इसमें मैसेजेस दे रहे होते हैं, कभी सुन्नत का, कभी अदब का, कभी वालिदैन की खिदमत का। आप देखिए हमारे किड्स मदनी चैनल पर, यूट्यूब पर जाकर, तो आपको समझ आ जाएगी इंशाल्लाह। और आप सपोर्ट करना चाहें तो हमसे रब्ता कर सकते हैं। इतना महंगा तो नहीं है, मालदार जो होते हैं, जी पैसे जिनके पास होते 4, 5, 7, 10 लाख रुपए, और एक बाल टूटेगा, और उससे लाखों बच्चे देखेंगे ना बाबा। कब तक देखा जाएगा, कितनी जबानों में ट्रांसलेट हो रहा है, खुद इनके बच्चे भी देखेंगे। जी बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। सुभान अल्लाह। बड़ी इस्लाही बातें होती हैं, सुन्नतें होती हैं, खाने के आदाब बता दे, कभी पानी पीने का तरीका बता दे, कभी कुछ माँ बाप को सलाम करें, माँ बाप के साथ किस तरह बात करनी है। मैंने सीधा मुबल्लिग और एक तबलीग है, बस बच्चों को अट्रैक्ट करने के लिए। पोएम्स भी आती हैं तो उसमें भी कोई ना कोई मैसेज होता है। अभी वो कल हमारे घर में भी छोटी है, हालांकि बहुत छोटी उम्र है मिशकात फातिमा की, लेकिन वो बी मकड़ी वाली पोएम उसने देखा, कितनी बार देखी, और मुझे वो आखिर में मैसेज है कि लड़ाई नहीं करनी है, तो 2 भाई बहनों में लड़ाई ना हो, 2 बच्चों में लड़ाई ना हो, रास्ता दे देना चाहिए। तो ये बाकायदा मैसेज, और बच्चे इतना जल्दी सीखते हैं, हमें देख कर ही पता चला, हम शायद ना सिखा सके बिठाकर। हसन रजा को हिरन का बच्चा पूरी नज़म याद है जी, उस दिन मैंने सुना था ईद वाले दिनों में। कमाल है, 4.5 साल के आसपास है ये, कम है 4.5 साल से। असर रजा सुनाएंगे 1-2 जुमले, उसके लाइन सुनाएंगे? ये मूड में ये सुनाओगे? हिरन का बच्चा आजा जल्दी, इधर बैठ जल्दी, शाबाश। हसन रजा ये बच्चा है, बस इसके मूड पर है। लेकिन ये सब बातें क्यों हो रही है नाजरीन? हमें बताया जा रहा है कि छोटे बच्चों की तरबियत के लिए भी आपका मदनी चैनल क्या क्या कर रहा है। ये गुलाम रसूल का दीवाना है बोलता ना, बल्कि किड्स मदनी चैनल और ये सब, यानी कि तंग भी करता हूँ ना, इसे ये खोल के आप इसको बिठा दो ना, तो बस ये बेटा है, आप छुट्टे पड़े। माशाल्लाह। और ऐसे कई बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हजारों की तादाद में होंगे जो घरों में रोजाना की बुनियाद पे देख रहे हैं। माशाल्लाह। हिरन का बच्चा जल्दी माशाल्लाह। चले इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद उम्मीद है हसन रजा भाई भी पकड़ लिया माइक, पकड़ लिया। जी सुनाओ हसन। हिरन का बच्चा दौड़ा था, दौड़ते दौड़ते बकरी का आग से निकल कर रास्ते में मेमना मिला, वो गिर गया। ये पूरी एक पोएम है, और ये इसके साथ फिर इसमें भी मैसेज है। जी। और ये अगर आप देखेंगे मदनी चैनल के नाजरीन तो आपको अंदाजा होगा, कई लोग फिक्रमंद होते हैं अपने छोटे बच्चों की तरबियत के लिए, तो आपके लिए ये गोया एक टूल है, एक ज़बरदस्त तरीका है जिससे आप अपने बच्चों की तरबियत कर सकते हैं। माशाल्लाह। जी कॉल्स दीजिएगा। अब्दुल रशीद अत्तारी बात कर रहा हूँ, कराची। दिलों की राहत सिलसिला मरहबा, अगर इसको सीज़न 2 का नाम दे दिया जाए तो बेहतर होगा। दिलों की राहत सीज़न 2। लॉकडाउन सीजन चल रहा है फिलहाल तो। क्या बात। हम तो सोच रहे थे कोई और नाम का ना, तो निगरानी शुरू और हमारा मशवरा हो रहा था कि दोबारा करते हैं सिलसिला, लेकिन किसी और नाम से करते हैं। लेकिन जो ईद ट्रांसमिशन के लिए हमने एक सिलसिला किया बरकात रमज़ान, तो उसमें इतनी कॉलें आई, और वैसे भी हमें मैसेजेस तो आ रहे थे कि वो दिलों की राहत ही करना है और उसी नाम से करें, तो माशाल्लाह फिर उसी लिए कहते हैं नाजरीन के पुरजोर फरमाइश पर ऐसे ही हुआ है इसमें। तो अगली कॉल दीजिएगा। मेरा सवाल ये है जी, मैं जफर यही बात कर रहा हूँ लाहौर से। सवाल मेरा ये है कि आज अमीर सुन्नत का एक मसला है, मेराज की शब तो याद रखा, फिर हशर में कैसे भूलेंगे, अर्थात इसी उम्मीद पर हम दिन अपने गुजारे जाते हैं। सवाल जरूर ये है कि क्या नबी भी भूल सकते हैं, कि अम्बिया भी भूलते हैं? इसकी जरा तशरीफ हम आ दें। जी हुजूर, ये पहले भी 1-2 बार मुझसे भी किसी ने सवाल किया, तो कुछ और अशार में भी इस तरह जुमला है ना कि भूल ना जाना, कहीं तुम ना भूल जाना मदनी मदीने वाले, इस तरह और कला और भी शायरों ने लिखा है। तो ये भूल जाना तो एक ऐब है, तो नबी पाक अलैहिस्सलाम बिल्लाह ऐब से तो पाक है नबी जी। तवज्जो ना रहना, तो इसकी तो हदीसें हैं, क़यामत के दिन सरकार की हदीसें हैं वैसे, कि ये मेरे असहाबी, अब मैं वो रिवायत भूल गया हूँ, अलबत्ता ये कि आला हज़रत के भी अशार हैं इस तरह के। भूल अगर जाओ तो क्या हो, मुस्तफ़ा खैरुल वरा हो, सरवरे हर दो सरा हो, अपने अच्छों का तसद्दुक हम बदों को भी निभाओ। ये भी अर्ज वक्त पैदाइश न भूले, वक्त पर
क्या भूल ना हो। ये भी अर्ज कर दूं मौला, भी मौला अर्ज कर दो, ये भी मौला अर्ज कर दूं, भूल अगर जाओ तो क्या हो। शाद हो इबलीस से मलऊं, गम किसे इस कहर का हो। तुमको हो वल्लाह तुमको, जानो दिल तुम पर, जानो दिल तुम पर फिदा हो। क्यों रजा मुश्किल से डरी। क्यों, ये तो आखिरी मक्ता है। तो इन्हें भूलने के ताल्लुक से जी जी जी, कि वो तवज्जो न रहना, ये तो अंबिया किराम से मतलब ये ऐब नहीं है। इसकी तो कई हदीसें मतलब हैं, लेकिन अभी इस वक्त मुझे सरे दस किसी अल्फाज याद नहीं है। मुफ्ती साहब होते तो इनको शायद वो बयान कर देते, हाफजा अच्छा इनका। फिर भी इंशाल्लाह अगर मुझे मिल गई ना रिवायतें तो बाद में इंशाल्लाह मजीद अर्ज करूंगा। दूसरा एक और भी है ना, तुझ सा सियाहकार कौन, उनसा शफी है कहाँ, फिर वो तुझी को भूल जाएं, दिल ये तेरा गुमान है। या नहीं भूलेंगे, हाँ, नहीं यानी कि याद फरमाएंगे, तुझे याद रखेंगे। जी अगली कॉल दीजिए। माशा अल्लाह, मरहबा। मदनी चैनल का प्यारा प्यारा हम सब का पसंदीदा प्रोग्राम दिलों की राहत शुरू हो चुका है। इसके लिए आप तमाम लोगों को जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। हमें बड़ी फिक्र हो रही थी कि दिलों की राहत अभी शुरू नहीं हो रहा है, हमारी रातें किस तरह बीतेंगी। तो माशाअल्लाह ये आज दिलों की राहत प्रोग्राम देखकर बहुत क़ल्बी सुकून हासिल हो रहा है। दिलों की राहत देखकर दिलों की राहत का सामान हो रहा है, माशाअल्लाह। मेरा नाम मक्की अत्तारी है। प्यारे बापा जान, दिलों की राहत सिलसिला देखकर हम सब घर वालों को बहुत दिलों की राहत मिली है। या अल्लाह मेरे पीर मुर्शिद को सलामत रखना। माशाअल्लाह, आमीन। मोहम्मद आबिद अत्तारी अर्ज़ कर रहा हूँ हुज़ूर, अमीर सुन्नत की बारगाह में सवाल है कि इस्तिकामत कैसे हासिल हो। कई दफ़ा रमज़ान का महीना जो है वो गुज़रता है, उसमें इबादत के हवाले से दिल भी लगता है, गुनाहों से बचने का जहन भी बनता है, और रमज़ान के महीने में अल्हम्दुलिल्लाह मदनी चैनल भी हमें ऐसे प्रोग्राम अता कर देता है जिसकी वजह से हमारा दिल भी नरम होता है और हम नेकियों के अंदर रग़बत भी पाते हैं। रमज़ान का महीना जब चला जाता है तो दोबारा हम जब दुनिया के कामों में महव होते हैं तो हमारा दिल जो है वो नरमी की तरफ और इस्तिकामत की तरफ नहीं आ पाता। इस हवाले से हुज़ूर रहनुमाई फरमाते हैं, मेरे सुन्नत से अर्ज़ है कि वो हमें को वज़ाइफ़ अता फरमा दे जिसमें हम इस्तिकामत जो है वो हम नेक अमाल में पा सकें। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह करीम हम सबको नेकियों पर इस्तिकामत इनायत फरमाए। इसमें से कि अपना माहौल जो है ना ये ऐसा रखा जाए कि जो इस्तिकामत पर मुआवनत करे, मदद करे। जैसे कि आशिकान रसूल की सोहबत में तिलावत करते रहें, दुरूद पाक पढ़ते रहें, और अल्लाह तौफीक दे तो घर का दर्स जारी कर दें। फिर दीनी मुतालगा, न घर दर्स पर लॉकडाउन में पाबंदी है, न दीनी मुताले पर पाबंदी है, न तिलावत और दुरूद शरीफ वगैरह पर पाबंदी है। तो जो जो जिन जिन पर पाबंदी नहीं है वो करते रहे। बल्कि दर्स भी अगर ऐसी जगह मस्जिद में भी अगर दर्स हो, मुझे पता नहीं कानूनी पाबंदी है नहीं, और अगर सोशल डिस्टेंस के साथ चंद इस्लामी बैठे हों, एक इस्लामी भाई किताब पढ़ के सुना रहा हो, इस पर कोई कानून गालिबन लगेगा तो नहीं। जब यानी कि बाजार में कानून नहीं लग रहा, कारोबार भी हो रहे हैं, सब कुछ हो रहे हैं, बस ये कि SOP की ताकीदें हैं, तो मस्जिदों में इस तरह तो हो तो सकती है तरकीब, और बहुत कुछ हो सकता है। मगर ये है कि जो भी कानून है ना उससे मतलब टकराया ना जाए और अपनी एहतियात की जाए, और इस तरह दर्स भी हो, इस तरह इज्तिमा हफ्तावार सुन्नत वगैरह अगर हो सकता है तो वो भी करे। फिर बालिगान का मदरसतुल मदीना हमारा, ये भी इस तरह सोशल डिस्टेंस के साथ मास्क वगैरह पहनकर जो भी कानूनी तौर पर हमारे लिए ताकीद हैं तो उन पर
अमल करते हुए करें तो मेरा ख्याल है कोई हम हरज- इंशाल्लाह इसके लिए इदारों से रब्ता करके और इजाज़त मिलने की सूरत में इंशाल्लाह फिर खुद ही इसको सबको बताएंगे। अभी फ़िलहाल इसको शुरू ना किया जाए। अलबत्ता अब खुद गवर्नमेंट ने स्कूलों और कॉलेजेस या मदरसों के स्टाफ को कुछ दिनों के लिए आने के लिए इजाज़त दी है कि वो मदरसे या स्कूल में आ सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मदरसतुल मदीना और जामिअतुल मदीना के भी जो असातिज़ा हैं वो उन्हीं हिदायत की रोशनी में एक सोशल डिस्टेंस के साथ अपने मदारिस या जामियात में जाएंगे जिन दिनों की इजाज़त दी है, और उसके ज़रिए टेलीफोन के ज़रिए या इंटरनेट के ज़रिए अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाएंगे। तो जहाँ जहाँ SOPs के तहत इजाज़तें मिलती जाएंगी मदनी काम को इसी तरह आगे बढ़ाते जाएंगे इंशाअल्लाह। मैं उस्मान अत्तारी वाला सईदा से अर्ज कर रहा हूँ, प्यारे बापा जानी आपने ये ईद कैसे गुजारी? हाँ, ईद कैसे गुजारी? सोकर रात जागे हुए थे, फिर ईद की नमाज तो अल्हम्दुलिल्लाह अदा की थी मैंने, और फिर आकर घर पे रात जगह था। ज़ाहिर है कि वो सैर व तफरी या कहीं आना जाना, अब मेरा कहाँ आना जाना है, तो घर पे ही था मैं, तो आराम कर लिया, सो लिया। नमाजें और तो अंडर शुरू तो पढ़नी होती, कहीं आना जाना मेरा नहीं हुआ था। ईद के दिन वो पढ़ा मैंने सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही 300 बार। ये पढ़ने की तरगीब थी ना, सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही 300 बार पढ़े, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर सारे क़यामत तक के होने वालों के लिए मुसलमानों को ईसाल सवाब किया जाए, तो सब की कब्रों में 1000 अनवार दाखिल होंगे, और ये पढ़ने वाला जब दुनिया से जाएगा तो उसकी कब्र में भी 1000 अनवार दाखिल होंगे। तो ईद के दिन पढ़ना होता है, रमज़ान, ये मीठी ईद भी और बकरी ईद भी, ईद लिखा हुआ है। तो ये 2 ईदें, ये मशहूर ईदें तो 2 हैं ये। अलबत्ता जुम्मा भी वैसे ईद है, जुम्मे को भी हदीस पाक में ईद कहा गया है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मेरा नाम ज़फ़र हुसैन अत्तारी और मंडी रोडाला रोड से मेरा तल्लक है। मेरा अमीर अहले सुन्नत से सवाल है कि हम शजरा शरीफ में जो औरात पढ़ते हैं उसमें सांप बिच्छू के डसने के बारे में जो वज़ाइफ दिए गए हैं, अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक, यहाँ पे काफ पे ज़बर भी है, तो खलक का पढ़ना है या खलक, यहाँ तक कि ऐसे ही पढ़ना है, इसके लिए ये रहनुमाई फरमा दें। इसमें और भी बेटे गलतियां हैं, आपने जो पढ़ा इसमें, तो इसका तरीका हर मदनी चैनल पर समझाना तो मुश्किल शायद हो। जो भी आपके पास मदीना बालेगान या जो जिम्मेदार ऐसे हों, या मदनी ईसाई भाई हों, या कारी साहिबान हो, आपके मस्जिद के इमाम साहब, तो इनसे आप अगर ये ज़रा सीख लें। और मदरसतुल मदीना बालेगान में तो अब वो तो खुलेंगे जब होगा, ऑनलाइन तो सर्विस तो जारी है, इस पर कोई पाबंदी नहीं है, तो वो आज ही आप उसमें दाखिला लें बेटे, और इसको पढ़ लें, और कारी साहब को ये भी सुना देना कि मैं ये दुआ पढ़ता हूँ, मेरी ज़रा सही कर देना, तो इंशाल्लाह वो आपको सही करवाएंगे, रटाएंगे। अल्लाह करम फरमा। शौक़ है आपको माशाअल्लाह मदीना मदीना। वैसे खलक तो ये जब स्टॉप करेंगे तो खलक खलका, जब स्टॉप नहीं करेंगे तो, वरना खलक। लेकिन इससे पहले भी मैंने नोट किया कि गलतियाँ आपके पढ़ने में थी, इसलिए मैंने अर्ज़ किया कि वो कारी साहब को सुना दें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। हम सब घर वालों के लिए दुआ करें कि वो दीन की तरफ राग़िब हो जाएं। मैम क्या कहा, मैं समझा नहीं। दोबारा चलाएं। हम सब घर वालों के लिए दुआ करें कि वो दीन की तरफ राग़िब हो जाएं। दुआ का तो समझ में आया, फिर किस चीज़ की दुआ ये समझ नहीं सका। गालिब कह रहे दीन की तरफ माइल हो जाएं। हाँ अच्छा, तो इसीलिए ये कहकर रुके हैं कि मैं कुछ मदनी फूल दूं। यहाँ मुराद दीन पर अमल करना, जैसे मजहबी माहौल, दीनी माहौल, तो यानी कि हम सब
دین کی طرف مائل ہو جائیں تو سمجھ میں یہ آتا ہے کہ یہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ دعا کریں کہ ہم مطلب سب وہ دین کے مطابق عمل کرنے والے بن جائیں، لیکن یہ الفاظ جو ہے نا یہ دین کی طرف مائل ہو جائیں. تو الحمدللہ مسلمان تو دین کی طرف مائل ہونا کیا، دین اس کے اندر ہے، جبھی تو یہ مسلمان ہے، یہ خود دین کے اندر ہے. تو ہم سنتوں پر عمل کرنے والے بن جائیں، اللہ اور رسول کی فرما برداری کرنے والے بن جائیں، یا ہم نیک بن جائیں. یہ اور آسان ہے کہ دعا کریں کہ ہم نیک بن جائیں. اللہ کریم ہم سب کو نیک بنا دے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میں اسماء اطاریہ میں سے بول رہی ہوں. پیارے باپا جان یہ بتائیے کہ ہمیں کون سے کھلونوں سے کھیلنا چاہیے؟ ہاں کھلونے جو ہے نا یہ میوزک والے نہیں ہونے چاہیے. میوزیکل کھلونے جو ہے نا یہ وہ درست نہیں ہے، میوزک جائز نہیں ہے. تو بچہ سوئے اس کے لیے بھی اس کے پنگوڑے پر میوزک والا کھلونا لٹکاتے ہیں، وہ بجتا ہے، بچہ سوتا ہے. پہلے بچوں کو وہ اللہ اللہ لا الہ الا اللہ پڑھ کر مائیں سناتی تھی. اب یہ مطلب میوزک معاذ اللہ، ہر چیز میں میوزک، جوتیوں میں میوزک ہوتا ہے. تو میوزک نہیں ہونا چاہیے، موسیقی. ایک تو یہ، دوسرا یہ کہ وہ جو جاندار کے کھلونے تو گڈیاں گڈے یہ ہیں تو جائز، لیکن ان کو احترام کی جگہ پر رکھنا نہیں چاہیے. جیسے کہ وہ شوکیس میں سجا کے رکھتے ہیں یا ٹیبل پہ اس کو بٹھا کے رکھتے ہیں گڈی کو، تو یہ تعظیم کی جگہوں پر ان کو نہیں رکھنا چاہیے. بھائی ٹھوکروں میں پڑے ہوں، کبھی ادھر لا تمہاری تو کوئی ادھر اٹھا کے اس کو پھینک دیا، یہ ٹھیک ہے. پھر خیر میں اپنے طور پر تو میں یہ کہہ سکتا ہوں اپنی ذات کی حد تک کہ میں نے اپنے بچوں کو اس طرح کے کھلونوں سے گڈی گڈوں سے نہیں کھلایا. اپنے بچوں کو نہ تصویر والے میرے بچوں نے ڈائریکٹ بچے جو تو انہوں نے تصویر والے کپڑے بھی نہیں پہنے. کوئی تصویر والا جیسے آ گیا ادھر ادھر سے تو اس کی امی بچوں کی اس کو سلائی کر دیتی، کچھ اس کو اس کی صورت چھپا دیتی. خالی گلے پر سلائی پھیرنا کافی نہیں ہے، آنکھیں پھوڑ دینا کافی نہیں، پورا چہرہ چھپا دیا جائے اس کا. یہ میری حد تک ہوا. اب بعد میں جب یہ شاخیں نکلی نا تو اب یہ میوزک تو نہیں ہے لیکن یہ گڈی گڈے ہوتے ہیں. تو میں نے اپنا بتایا کہ میں مطلب یعنی کہ پسند نہیں کرتا. یہ ہوتے ہیں نا پھر مصیبت یہی ہے کہ یہ ٹیبل پہ بھی رہ جاتے ہیں، یہ شوکیس میں نہیں تو کہیں بھی اونچی جگہ پر کہیں بھی یہ احترام کی جگہ پر گھر میں کھلونا ہوگا نا یہ رہ جائے گا تصویر والا. تو اب اس کی ممانت شروع ہو گئی رحمت کے فرشتوں کے لیے. اگر ایسا ہے ذی روح جاندار کی حکایت کر رہی ہے تو اب یہ کہ وہ رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے، بے گناہ. پھر نمازوں کے قرات کے مسائل شروع ہوں گے اس میں. تو یہ نہ رہے بانس نہ بجے بانس، یہ گڈے گڈی نہ ہی ہوں تو اچھا ہے گھروں میں. طرح طرح کا اس کے بغیر کھلونے بڑا مشکل ہے. کھلونے میں یہ مصیبت بہت ہے کہ یہ چیزیں ہوتی ہیں. اچھا اسی طرح کپڑوں میں بابا سوٹ جو تیار لیتے نا اس میں تقریباً تصویریں ہوتی ہیں، لیکن ریل گاڑی، کار، گلدستے، پھول اس طرح کے بھی مل جاتے ہیں. اکثر بکتے کم ہوں گے تو یہ کم بناتے ہیں. اگر آپ سب خریدنا شروع کر دیں، مانگنا شروع کر دیں کہ یہ ہے یعنی کہ اگر کوئی سی چیز چلانی ہو نا تو ایک ٹیکنیک ہے کہ خالی خالی مانگے یہ ہے، گلاب کے پھولوں والا ہے آپ کے پاس بابا سوٹ، پھر وہ کہے ہے تو پھر خرید بھی لیا، دھوکہ نہ دیں. لیکن پوچھنا شروع کریں گے نا تو انشاءاللہ یہ لوگ رکھنا شروع کر دیں گے. یہ گارمنٹ فیکٹری والوں کو بولیں گے کہ بھئی اس کی ڈیمانڈ ہے، وہ بنا دیں گے، ان کو کیا تکلیف ہے. اب لیتے باگڑے بلوں والے بھوت پلیت والے تو یہ بناتے ہیں یہ لوگ. ان کو بیچنا ہے، پیسہ چاہیے. اللہ کرے دل میں
حوالے سے ارشاد فرما رہے تھے تو حاجی عبدالحبیب بھائی نے پوئمس کے حوالے سے کہا. تو میرا بچہ بھی ابھی کافی چھوٹا ہے لیکن الحمدللہ ایک پوئم ہے بلی کا بچہ. مجھے بھی ایگزیکٹ وہ پوئم یاد نہیں ہے لیکن الحمدللہ جب بھی بچہ روتا ہے اسے اگر نہ بھی ویڈیو نہ بھی دکھائی جائے پھر بھی وہ اس پوئم کو سن کر جو وہ خاموش ہو جاتا ہے. ساتھ میں یہ بھی مدنی پھول ارشاد فرمائیے کہ بچوں کو اتنے چھوٹے بچوں موبائل سے کس طرح دور رکھا جائے اور جب تک ان کو ویڈیو وغیرہ نہ دکھایا جائے تو وہ شاید وہ تقریباً خاموش نہیں ہوتے. تو اس کے لیے کیا کیا جائے برائے کرم مدنی پھول عطا فرما دیجیے. جزاک اللہ خیرہ. بس یہ تو ایسا ہے کہ ہیروئن کا نشہ جس کو آ جائے نا اس کو چھڑانا جو ہے نا یہ آزمائش بہت ہوتی ہے اور پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں. تو یہ ہیروئن کے نشے سے بھی 2 قدم آگے ہے. موبائل کا یہ واٹس ایپ اور یہ جو ان کو بچوں کو دے دیتے ہیں نا یہ پھر جو آزمائش اس کے بغیر ان کو گزارا نہیں ہوتا. اب اس کا حل بھی کچھ سمجھ میں نہیں آتا. یہ تو ہم خود رکھنا چھوڑیں تو ہی جب بچہ مانگے گا مانگتے مانگتے مایوس ہو جائے گا کہ نہیں ہے. ہوگا تو ظاہر کو تو آپ نہیں دیں گے تو روئے گا. پھر موقع پا کر چھین لے گا آپ سے. تھوڑا سا بڑا ہوگا تو چھپا کے لے لے گا جا کے حسرت نکالے گا اپنی. بچے چھوڑتے تو نہیں ہے یہ. اور یہ آج کل تقریباً یعنی کہ 100% احتیاطاً نہیں کہہ رہا ورنہ تقریباً ایسا ہی ہے. جس گھر میں موبائل فون ہے واٹس ایپ اور یہ سہولت ہے تو وہ مطلب بچہ اس سے دور. میں نہیں جانتا کوئی بچہ دور ہو اس سے. ہو تو پتہ نہیں مجھے لیکن دور نہیں رہ سکتے بچے. نہ ماں باپ کا اتنا ذہن بھی نہیں ہوتا نا. اب وہ کھانا پکانا ہے اب کیا کرے ماں کیا کرے. وہ تنگ کرتا ہے. پہلے برداشت کی قوت تھی وہ برداشت ہو جاتا تھا. جبکہ یہ چیز نہیں تھی نا کوئی نہ کوئی پھر الٹرنیٹ وہ کر لیتے ہوں گے خاموش رکھنے کا یا کوئی دوسرا پکڑ کے رکھتا ہوگا بچے کو. لیکن اب تو موبائل دے دو پھر مزے سے کھانا پکاؤ کپڑے دھو لو. باپ کو کوئی گھر میں کام کرنا ہے اب کیا کرے. یہ تو بچہ ہے تو بچہ ہے. موبائل اس کو دے دو تو پھر اب اپنا کام کر لو. یہ لگا رہے گا. یہ ہے اس کا سائیڈ پروفٹ ہے لیکن سائیڈ لاس زیادہ ہے. سائیڈ ایفیکٹ. میرے پاس تو اس کا الٹرنیٹ ہے نہیں کوئی سوائے اس کے کہ خود رکھنا چھوڑ دے گھر میں ایک بھی پیس نہ ہو تو یہ شاید. جب بچے سگریٹ پیتے ہیں باپ سامنے پیتا ہوتا ہے نا یہ بھی ٹرائی کرتے ہیں کہ یہ کوئی اچھا کام ہے. باپ منع کرے گا تو وہ پھر چھپ کے پئیں گے. لیکن پھر بھی سگریٹ میں تو پئیں گے تو دھواں آئے گا پھیپھڑے میں جائے گا کھانسی اٹھے گی تو بچے کو سوچنا نہیں پڑے گا تو پینا نہیں آئے گا پھینک دے گا. یا جل گیا ڈم لگ گیا تو بھی ہو سکتا ہے کہ چھوڑ دے لیکن موبائل نہیں چھوڑتا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اگر یہ دونوں تجربہ کار بیٹھے ہوئے اگر یہ بچوں کو چھوڑانے کا کوئی ان کے پاس گر ہو. استغفر اللہ. کوئی ایسی ایکٹیویٹی یاد نہیں آ رہی. ابھی آپ بیان فرما رہے تھے تو میں ایسے سوچ رہا تھا کہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہو ایسی مصروفیت ہو کوئی ایسی. پہلے کیا بچوں کے ہاتھوں میں ڈرائنگ دے دی جاتی تھی ان کو کلر دے دیے جاتے تھے. پینسل کلر آتے تھے. پینسل کلر لے کر وہ بچہ جو ہے نا وہ کاغذ پر خود نہ کچھ کلرنگ کرتا رہتا تھا. اس طرح کی ایکٹیویٹیز آتی ہیں. اب بھی ہیں یہ اب بھی ہیں کلرنگ بھی ہو رہی ہے لیکن یہ موبائل غالب آ چکا ہے. اور جیسے ابھی آپ نے ایک حل تو ارشاد فرمایا کہ یہ گھر میں نہ ہو تو اب اس کا بھی سمجھے کہ امکان نہ ہونے کے برابر ہے کہ کوئی گھر جیسے کہ پہلے لینڈ لائن تھی ہر گھر میں ٹیلی فون ہوتا تھا. اب لینڈ لائن کا تو اتنا ہے ہی نہیں تو ہر گھر میں فون ہوتا ہی ہے. اور فون سے جیسے کہ سمجھے کہ وہ خلاصی جو ہے نا وہ اتنی آسان نہیں رہی. اب ایک طریقہ کچھ لوگوں نے کیا ہے لیکن وہ وہی کر سکتے ہیں کہ جن کے ٹی وی میں یہ آپشن ہو کہ جو موبائل میں ان کو دکھانا ہے نا وہ ٹی وی میں ڈاؤن لوڈ کر دیا جائے. تو اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ چھوٹے بچے کے ہاتھ چہرے کے قریب یہ جو موبائل ہوتا ہے نا یہ اس کی صحت کے لیے بھی اچھا نہیں ہے. اس کا میں آپ کو عرض کروں کہ جیسا ابھی آپ نے بیان کیا نا یہ اسمارٹ ٹی وی کے ساتھ ہوگا. اب اسمارٹ ٹی وی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسمارٹ ٹی وی یہ وائی فائی کنیکٹ ہوتا ہے. اس پہ انٹرنیٹ کنیکٹ ہے
اور اگر ہم اپنے ٹی وی کو انٹرنیٹ سے کنیکٹ کر دیں گے وہ بہت کچھ دیکھ تو موبائل فون میں جتنی چیزیں دیکھی جا سکتی ہیں پھر وہ ٹی وی کے ذریعے بھی دیکھی جا سکتی ہیں. چھوٹے بچے کو نا وہ بار بار وہ چلا دیتے ہیں کہ بھائی یہ آپ بار بار یہ والا پروگرام دیکھنا ہے تو وہ دیکھنا چاہ رہے ہوتے تو کم از کم وہ جو آئز کا کانٹیکٹ موبائل کے ساتھ ہے وہ تھوڑا سا فرق ہو جاتا ہے. لیکن وہی بات ہے کہ یہ بھی ایک طرح سے پھر اس کی عادت ہو جاتی ہے, اس کے بغیر بھی وہ پھر بیٹھتے نہیں ہیں. پھر وہ ریموٹ کے ذریعے دوسری چیزوں کی طرف جانے کا امکان اس کا بڑھ جاتا ہے. پھر یہ کہ موبائل فون ہے نا, یہ موبائل ہے نا, چلتا پھرتا ہے, اور وہ جو آپ اسکرین کا بول رہے ہو تو وہ تو ایک کمرے میں رہے گی نا, فکس جگہ پہ رہے گی. ایسے ہی ایسے ہی. تو یہ مطلب اب دوسرے کمرے میں, ہال میں ہے, نیچے ہے, اوپر ہے, تو وہ ہاتھ تو مارے گا موبائل پہ. کئی بچوں کا تو اب یہ حال ہو گیا کہ جب تک موبائل پر کچھ چلائیں نا جب تک وہ کھانا نہیں کھاتے, یعنی کھانا مشروط ہو گیا ہے کچھ نہ کچھ دکھانے سے. وہ دکھائیں گے تو یہ کھائیں گے. صحیح خوراک ہو گئی ہے یہ. اب اس کا بظاہر حل میں اللہ تعالیٰ آپ کو مزید آپ کی عقل میں اور آپ کی فراست میں برکت دے. آمین. میں کہتا ہوں پاپا کہ جہاں عقل والوں کی عقلیں بھی حل نہ دیتی ہو نا تو وہ مسئلہ کتنا گمبھیر ہو جاتا ہوگا. میرے میں عقل ہے, اس کا مطلب جتنا تجربہ آپ لوگوں کو ہے, یہ موجودہ دور کے حساب سے کہہ رہا ہوں, یہ نئی نئی ٹیکنالوجی. میرے کو تو آپ کو پتا سینیٹائزر نکل گیا مجھ سے, یہ بھی نہیں نکلا. میں آج بھی بولا تھا نکلتا ہے, یاد ہے میرے کو, پھر وہ اٹکتا رہتا ہوں. پہلے کیا بولتا تھا اس کو, اسٹیبلائزر, وہ دلا دیا آج یہ لینے یاد, اسٹیبلائزر. اب مجھے میں عقل مند ہوں الحمدللہ, کیوں نہیں ہوں, لیکن اللہ پر میرا ایمان ہے, ہر نبی پر ایمان ہے, تمام ضروریات دین پر ایمان ہے, اور یہ سب میری عقل میں آتا ہے. سبحان اللہ الحمدللہ. ان مانو کر میں وہی عقل مند ہے نا, الحمدللہ, ایمان والا. سبحان اللہ الحمدللہ. مومن ہے اور عقل مند ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسی عقل دی ہے کہ اعلیٰ حضرت کی ہر بات آپ کی سمجھ میں آ جاتی ہے. الحمدللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. خیر اللہ ہمیں اس کے شر سے محفوظ رکھے اور غور کرتے رہیں. مطلب کم از کم یہ کہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ کم نقصان, مطلب جب آپ اس کو موبائل دینا ہی ہے اور موبائل کے بغیر جیسے کہ بچت نہیں, تو پھر موبائل پہ دعوت اسلامی اور مدنی چینل اور کڈس مدنی چینل پھر ان چیزوں کو رکھیں تاکہ دوسری ویڈیوز کے ذریعے جو اس کے کردار اور اخلاق اور مزاج برباد ہونا ہے نا اس کو بچایا جا سکے, اور ڈیوریشن بڑھا دیں, کم سے کم وقت میں دیں. جیسا امیر سنت نے چند چیزیں ماہ رمضان میں بھی ارشاد فرمائی تھی, مجھے یاد پڑتا ہے کہ کوئی مطلب اس کے لیے یہ اس کے لیے رکھ لیں کہ یہ کرو گے تو یہ ملے گا, یہ کرو گے تو یہ ملے گا, تو یہ کرو گے تو 5 منٹ یہ دکھانے کو ملے گا. تو اس بہانے آپ اس سے نیکی اور اچھے اور ستھرے کام کروانے کی عادت پیدا کریں. تو یہ بظاہر تو یہی نظر آ رہا ہے. جی آپ سے بات ہوئی تھی, آپ نے بلکہ رمضان کے جو بعد سلسلہ ہوا تو اس پہ فرمایا تھا کہ دلوں کی راحت سلسلے میں کچھ ایسی ویڈیوز دکھائی جائیں گی جو سفر حرمین سے متعلق ہے, تو کچھ پھر دکھائیں نا ہمارے ناظرین. ہو سکتا 12 بجے تک آپ نے کہا تھا رہے گا. آج تو اتوار ہے نا حضور, چلتے ہیں بابا چلتے ہیں. اپنی تو روز اتوار ہے, میری کون سی نوکری ہے, آپ کی کون سی نوکری ہے. اصل میں اتوار کے بارے میں ہمیں یہی فیڈ بیک ملتا ہے نا کہ اس وقت اتوار کی سنڈے مارننگ امریکہ میں ہے اور سنڈے ایوننگ اس وقت جو ہے وہ یورپ میں ہوگی, تو تھوڑا سا اس کو لانگ کر لیا کریں تو ہمیں بھی وقت مل جاتا ہے. آپ جب تک جلوہ فرماؤں. آپ دونوں مطلب ہیں لگے ہوئے نا, میں 12 بجے میرے کو اگر آزاد کر دیں تو استغفر اللہ. آپ کئی چینل ہے, آپ جب تک کرم فرمائیں انشاءاللہ. آپ ہمیں آزاد مت کیجیے گا. دکھائیے ذرا یادیں مدینہ مدینہ کرتے ہو آپ کو یادوں سے. وسلم کے قدم چومیں. آپ کا کلام کا ایک شعر ہے نا, چلیں مل کے پڑھتے ہیں نا. جبل نورو جبل سون اور ان کی غاروں کو سلام, نور برساتے پہاڑوں کی کے تاروں کو سلام, نور برساتے پہاڑوں کی کے تاروں کو سلام.
माशाल्लाह। ये मक्के शरीफ में हुजूर जबल नूर, ये जबल सौर है ये, तो गार हिरा और गार सौर ये दो गार बड़े मशहूर हैं, इन दोनों में से अफजल कौन सा है हुजूर? गार हिरा ने 40 दिन तक 40 दिन का है गलबन कि कदम चूमे और सोबत इख्तियार हासिल की, जबकि गार सौर को 3 दिन और 3 रातें। कहाँ 3 दिन और 3 रातें जी, हिजरत की रात जो सफ़र हुआ, हिजरत का जो सफ़र था उसमें क़याम हुआ था माशाल्लाह। तो ये गार सौर था, जहाँ जिस जबल सौर के अंदर गार सौर है। सुभान अल्लाह, क्या बात है। अमीर अहले सुन्नत के साथ जो ये सफ़र हुआ था, और ये इसमें जो कैमरामैन थे इस वीडियो को बनाने वाले, ये हमारे निगरान शूरा थे, इनके मोबाइल से बनी हुई ये वीडियो इनके पास थी और आज इन्होंने हमें दिखा दी। सुभान अल्लाह, बारी बारी रोज थोड़ा थोड़ा दिखाएंगे। क्या बात। हाँ, मेरे पास मोबाइल में है महफूज, तो वो कुछ कुछ दिखाते रहेंगे और आपसे इंशाल्लाह इसके तस्करे करते रहेंगे, दुआएं भी करते रहेंगे। देख कर कैसा महसूस हो रहा था? मैं यही आपसे बात ये सुनना चाह रहा था यार। हाँ, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वहाँ रह कर ये शेर पढ़ने का भी अपना एक लुत्फ था। हुजूर ये आप गए हैं कभी गार सौर पे? नहीं, चढ़ाई काफी ऊंची सुनाए जी जी, 1.5 घंटा शायद वन साइड जी लग जाता है, वापसी में कम लगता है लेकिन जाते में लग जाता है। और गार हिरा भी, गार हिरा आप तशरीफ हाजिरी हुई है। ठीक है, माशाल्लाह, क्या बात है। तो गार सौर की कुछ बात भी बता देना हुजूर। मुफ्ती हसन साहब ने भेजा है लिख कर के गार हिरा में मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ दिन गुजारे हैं और गार हिरा ही अफजल है। सुभान अल्लाह, पहले वही भी वही नाज़िल हुई। जी जी माशाल्लाह। किस्मते सोरो हिरा की हिर्स है, किस्मते सोरो हिरा की हिर्स है, चाहते हैं दिल में गहरा गार हम, चाहते हैं दिल में गहरा गार हम। आइए एक और भी देखते हैं। मदीना शरीफ की गलियों में दो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अमीर सुन्नत आगे जलवा फरमा दे। अच्छा, इसकी भी वीडियोस है हमारे पास, तो एक एक करके आपको दिलों की राहत पे इंशाल्लाह एक दो दिखाते रहेंगे। सामान दिलों की राहत का सामान पेश करते रहेंगे इंशाल्लाह। वाह वाह। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति सबई व रब्बिल अर्शिल अज़ीम। 3 मरतबा जिसने पढ़ा तो उसने गोया शब कद्र हासिल कर ली। आइए मिलकर पढ़ते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाहु अल हलीमुल करीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति अस्सबई व रब्बिल अर्शिल अज़ीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु अल हलीमुल करीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति अस्सबई व रब्बिल अर्शिल अज़ीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु अल हलीमुल करीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति अस्सबई व रब्बिल अर्शिल अज़ीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं, जो ये दुआ किसी मजलिस से उठते वक्त 3 मरतबा पढ़े तो उसकी खताएँ मिटा दी जाती हैं, और जो मजलिस खैर और मजलिस ज़िक्र में पढ़े तो उसके लिए खैर यानी भलाई पर मोहर लगा दी जाएगी।
آئیے مل کے پڑھتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. توبوا الی اللہ استغفر اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ دلوں کی راحت اور یہ اب جاری رہے گا انشاءاللہ، اور ہمارے دلوں کی راحت کا سامان کرتا رہے گا. اور کل 9:30 بجے مفتی شفیق صاحب دارالفتہ اہل سنت کے اسلام بھائیوں کے ساتھ ہوں گے، ہمارے اعلیٰ حضرت. اور کل ہے بھی 10 شوال المکرم، اور انشاءاللہ ذکر اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بھی ہوگا. اور 10:30 بجے انشاءاللہ پھر ہماری حاضری ہوگی، امیل سنت کی بھی جلوہ گری ہوگی. اور پرسوں سے انشاءاللہ 9:30 بجے سے دلوں کی راحت آپ پروگرام مدنی چینل پر دیکھیں گے انشاءاللہ. جمعرات کو ہفتہ وار اجتماع ہوگا، اور ہفتہ وار اجتماع کے فوراً بعد حاجی عبدالحبیب بھائی ہمارا وہ ایک پروگرام پہلے بھی آپ دیکھتے رہے ہیں، اس کو دیکھیں کس انداز سے لے کے مختلف زبانوں میں ہوگا انشاءاللہ. کیا کریں گے اس میں انشاءاللہ سندھی، پنجابی، بلوچی اور پختون جو ہے لینگویج ہوگی، اور ہمارے ساتھ مبلغین ہوں گے. اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی فرینچ کیوں نہیں لیتے، چائنیز کیوں نہیں لیتے، انگلش کیوں نہیں لیتے؟ وہ تو پھر ہمارے یہاں بھی بہت ساری اور بھی زبانیں ہیں، تو ہم جو انشاءاللہ ایڈ کریں گے. ہم نے سوچا انگلش کو ہم ایڈ کریں گے، اور آگے جا کے ہو سکتے ہیں اور بھی زبانیں ایڈ ہوتی رہیں. انگلش سے ہم UK سے مبلغ کو ہمارے ساتھ لیں گے. تو نبی پاک تو سب کے آقا ہیں، اور ساری زبانوں والے پیارے آقا سے محبت کرتے ہیں. تو مختلف زبانوں میں نعتیں بھی ہوں گی، گفتگو بھی ہوگی، آپ کو کالز بھی مختلف زبانوں میں کرنے کی اجازت ہوگی. تو بڑا فلیور ہوگا اس سلسلے میں انشاءاللہ. اور پھر اسی کے اندر ایک چھوٹا سا ایک سیگمنٹ ہوگا جس میں کوسچن آنسر بھی ہوں گے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے حوالے سے. تو ہوپ فلی آپ اسے پسند کریں گے. تقریباً میرا خیال ہے 11:15 بج جاتے ہیں ہفتہ وار اجتماع اختتام ہوتے، تو آلموسٹ 11:15 جب بھی ہفتہ وار اجتماع اختتام ہوگا صلاۃ والسلام کے بعد ہم انشاءاللہ یہ پروگرام. حاجی اظہر ہے ہمارے رکن شورا، ان کا بیان ہے. ارے واہ، بیان و دعا. ارے واہ، ماشاءاللہ. اور انشاءاللہ اس کے اگلی جمعرات رکن شورا اسد مدنی ماشاءاللہ ہوں گے. کیا بات ہے، تو سبحان اللہ. ہفتہ وار اجتماع بھی دیکھتے رہیے گا، اور دلوں کی راحت سلسلہ بھی دیکھتے رہیے گا. دیگر بھی پلاننگ جاری ہے. دعا کریں اللہ تعالیٰ خیر فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اب انشاءاللہ صلاۃ والسلام ہوگا. یا رسول اللہ سلام علیک، یا حبیب اللہ سلام علیک، یا نبی اللہ سلام علیک، یا نور اللہ سلام علیک. کوئی حسن عمل پاس میرے نہیں، پھنس نہ جاؤں قیامت میں مولا کہیں. اے شفیع امم لاج رکھنا تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. یا رسول اللہ سلام علیک، یا حبیب اللہ سلام علیک. پھر بلا لو مدینے میں عطار کو، اپنے قدموں میں رکھ لو گناہگار کو. پھر بلا لو مدینے سگے عطار کو، اپنے قدموں میں رکھ
سوا آرزو ہی نہیں، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام یا رسول اللہ، سلام علیک یا حبیب اللہ، سلام علیک یا نبی اللہ، سلام علیک یا نور اللہ، سلام علیک۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، جزا اللہ عنا محمدا ما هو اہلہ، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللہم بلغنا رمضان بصحت وعافیہ، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ألا بذكر الله تطمئن القلوب۔ سن لو، اللہ کی یاد ہی سے دل چین پاتے ہیں۔